बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर नदीम और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर नदीम हेल्थ केयर पर खुशामदीद कहता हूं, इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला ने इंसान को ज़िंदगी दी है और सेहतमंद ज़िंदगी अल्लाह की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है। इसलिए हम अमूमन ये कहते हैं कि अल्लाह ताला किसी का मोहताज ना करे। छोटी छोटी बीमारियां इंसानी जिस्म में जब लाहक होती हैं तो हम उसको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं और बाद में ये बड़ी बीमारी का पेशखेमा बन जाती है और उसके बाद ज़िंदगी मोहताजी की तरफ चलना शुरू हो जाती है। इससे बचने के लिए आप जब भी आपको कोई बीमारी लाहक होना शुरू हो जाए या उसके साइन एंड सिम्टम आपको मिलना शुरू हो जाएं, तो आप फौरी तौर पर उसका इलाज करें, किसी मुस्तनद डॉक्टर के पास आप रुजू करें। तो मैं आपको आज एक मर्ज़ के बारे में बताना चाहता हूं जो कि बहुत ही आम है, लेकिन इसकी तरफ बहुत सारे लोग जो है वो मुतवज्जो नहीं होते। इंसानी जिस्म के पाँव और हाथ के नाखून क्यों टूटते हैं और उनमें फंगस क्यों हो जाता है? इसके साथ आपको ये बताऊं कि जब ये मर्ज़ बढ़ना शुरू हो जाता है तो इंसान चलने से और खाने पीने से मोहताज हो जाता है, मुश्किलात क्रिएट होना शुरू हो जाती है, मामलात ज़िंदगी उसकी डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है। नाखून से हम जिस्म की मुख्तलिफ कारकर्दगी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। नाखून के टूटने से इनके रंग बदलना शुरू हो जाते हैं और ये खुश्की, इंसानी जिस्म की खुश्की नाखून की खुश्की की तरफ ले जाती है और फिर खुश्क होकर नाखून टूटना शुरू हो जाते हैं और फिर फंगस और फफूंदी और नाखून में खारिश और चुभन शुरू हो जाती है। नाखून के मुख्तलिफ रंग्स होते हैं, मुख्तलिफ कलर्स होते हैं, जिसमें वाइट, येलो, डार्क येलो, ब्राउन, रेड, ब्लैकिश होना शुरू हो जाते हैं। तो याद रखिएगा कि इसमें जो अभी मैंने रंग बताए हैं, अगर ये इंसानी जिस्म के अंदर नाखून में ये रंग नज़र आना शुरू हो जाएं तो ये मुख्तलिफ बीमारियों का पेशखेमा होना शुरू हो जाते हैं, जिसमें सर फहरिस्त गुर्दे की खराबी, जिगर की खराबी, लंग्स की खराबी, हार्ट की खराबी, इंटेस्टाइन जिसको हम आंत बोलते हैं, आंतों की खराबी, शुगर का मर्ज, थायराइड ग्लैंड्स का मर्ज, एड्स का मर्ज और फंगल इन्फेक्शन के साथ साथ सोराइसिस का हमला होना शुरू हो जाता है। बताना इसलिए चाहता था कि आप अपने नाखून की तरफ देखें कि कहीं आपको ये अलामात ज़ाहिर तो नहीं हो रही। नाखूनों से इन्फेक्शन वाला मवाद निकलना शुरू होता है जो एक उंगली से दूसरी उंगली में मुंतकिल हो जाता है और इस तरह चाहे वो हाथों की उंगलियां हो या पाँव की उंगलियां, वो ख़राब होना शुरू हो जाती हैं और उनके नाखून जो हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। और इसके साथ साथ नाखून के गिर्द उंगलियां जो हैं वो सुर्खी माइल होना शुरू होती हैं, उसमें फंगल इन्फेक्शन शुरू हो जाता है। और याद रखिएगा कि ये सब मर्ज़ हड्डियों की कमज़ोरी के बायस होते हैं। नाखून का जो मर्ज़ है, नेल्स का जो मर्ज़ है, ये हड्डियों की कमज़ोरी की वजह से होता है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी की वजह से होता है, चाहे वो कैल्शियम विटामिन डी हो या विटामिन सी हो। इसके साथ डेफिशिएंसी ऑफ ब्लड, जिस फ़र्द या जिस मर्द औरत में बच्चों में अगर डेफिशिएंसी ऑफ ब्लड होगी तो उनका लाजमी जो नेल्स हैं उसकी बीमारी ज़ाहिर होना शुरू हो जाएगी। इसके साथ क़ुव्वत मुदाफ़ियत, जिसके अंदर इम्यून सिस्टम की डिस्टर्बेंस होगी, मजबूत नहीं होगा जिसका दिफाई निज़ाम, उसमें भी ये अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। या जो ज़्यादा एंटीबायोटिक खाते हैं, मुसलसल किसी
مرض میں اینٹی بائیوٹک ہونا بہت ضروری ہے. اگر وہ مرض لانگ ہے اور لانگ عرصے کے لیے انہوں نے یہ میڈیسن استعمال کی ہیں تو ان کے بھی ہاتھ اور ناخن جو ہیں کہ ہاتھوں کے ناخن اور پاؤں کے نیلز جو ہیں وہ ڈسٹرب ہوں گے اور ان میں فنگس آنا شروع ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم صحیح طرح جوتوں کا استعمال نہیں کرتے. جب ہم جوتے خریدنے جاتے ہیں تو ہم اس کو صحیح طرح، کیونکہ آگے اس کی شیپ جو ہے وہ نیلز پر لگتی ہے، وقتی طور کے لیے ہم اس کو خرید لیتے ہیں لیکن بعد میں اس کے بعد اثرات رونما ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہم جسم کی صفائی نہیں رکھتے، اور ایسے مرد اور خواتین جن کو پاؤں پر زیادہ پسینہ آتا ہے یہ مرض ان پر زیادہ اٹیک کرتا ہے. تو سب سے پہلی آپ کو یہ بات بتا دوں کہ نیلز کا بھدا ہونا، بدنما ہونا، یہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اکثر اوقات جب آپ کسی محفل میں جاتے ہیں، چاہے آپ بزنس مین ہیں، چاہے آپ استاد ہیں، چاہے آپ وکیل ہیں، چاہے آپ آفس ورکر ہیں، آفیشل آفیسر اور آفیشل ورکر ہیں، تو کھلاڑی ہیں، آپ ہر جگہ کسی نہ کسی محفل میں بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے جو آپ سے ملتا ہے وہ آپ سے ہاتھ ملاتا ہے اور آپ کے نیلز کی طرف دیکھتا ہے، محسوس کرتا ہے، اور اس کے بعد آپ کے پاؤں کی طرف بھی دیکھتا ہے. اگر آپ کے جوتے بند ہیں تو آپ اس سے بچ سکتے ہیں، اگر آپ کے جوتے کھلے ہوئے ہیں تو وہ صاف آپ کو نظر آتا ہے. اور یہ جو نیلز ہیں وہ آپ کے اس بدنما جو نیلز ہیں وہ آپ کے لیے، آپ کی شخصیت پر ایک برا اثر ڈالتے ہیں. آئیے ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں وہ کون کون سی ایسی میڈیسنز ہیں جس کا اندرونی اور بیرونی طور پر استعمال کر کے ہم اس مرض سے بآسانی چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے 3 کھجوریں آپ نے دودھ کے اندر ڈال کر بوائل کر کے رکھ دینی ہے، اور صبح آپ نے اس دودھ کے اندر جس میں آپ نے کھجوریں ڈالی ہوئی ہیں اس میں فیرم فاس 200 میں لیں، اور وہ ڈراپس آپ نے 4 ڈراپس صبح دوپہر شام آپ نے ڈالنے ہیں. 3 ٹائم آپ وہ استعمال کریں. انشاءاللہ تعالی ڈیفیشنسی آف بلڈ کی وجہ سے اگر آپ کو یہ نیلز کا مرض ہے، انشاءاللہ یہ جلد اس سے افاقہ ہوگا اور آپ کے نیلز جو ہیں وہ دوبارہ گرو کریں گے، شائن کریں گے اور دوبارہ اپنی اصلی حالت میں آئیں گے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ لیمن کا رس لے کر اس کے اندر آپ نے پھٹکڑی ڈال دینی ہے، اور 20 بایو کیمک آپ نے اس کی 4 گولیاں لے کر پیس کر آپ نے اس میں ڈال دینی ہے، اور وہ پیسٹ بنا کر اپنے نیلز پر لگانا ہے. جہاں پر فنگس ہے، جہاں نیلز آپ کے ٹوٹ رہے ہیں، آپ وہاں پر اس کو لیپ کر دیں، اور یہ دن میں 2 ٹائم لازمی کرنا ہے. اس سے بھی آپ کو بڑا افاقہ ہوگا. اس کے بعد ویزلین کے اندر اگر آپ اینٹم کروڈ ڈال دیں 200 میں، اس کے ڈراپس ڈال کے اس کو مکس کر لیں، اور مکس کرنے کے بعد وہ اپنے ہاتھوں پر لگائیں. آپ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر لگائیں جہاں آپ کی انگلیاں ڈیمیج ہیں، جہاں آپ کی انگلیوں کا جو ہے وہ انفیکشن ہوا ہے اور فنگل ہے. انشاءاللہ تعالی اس سے کافی افاقہ ہوگا. اس کے بعد اب ہم آتے ہیں ملٹی وائٹامنس کی طرف. تو ملٹی وائٹامنس میں وائٹامن بی، سی، زنک، میگنیشیم، آئرن، اومیگا 3 کا استعمال کریں، اور ایسی سبزیاں کھائیں جس میں یہ ملٹی وائٹامنس ہوں، اور خاص طور پر وائٹامن سی موجود ہو. تو جس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پھلوں میں وائٹامن سی موجود ہے، وہ کون کون سے پھل ہیں اور کون کون سی ایسی سبزیاں ہیں جس میں وائٹامن سی موجود ہے. آپ اس کا بھرپور استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کے نیلز جو ہیں وہ کافی بہتر ہو جائیں. تو اس سے آپ کو بڑا افاقہ ہوگا. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری اس ویڈیو کو آپ لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں. انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.